أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة على أهلها لا سيما على سيدنا ومولانا أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الله أعدائهم مجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضهم من بعض والله سميع عليم سلام بزرگان عزیز اور برادران ایمان عزاداران و ماتمداران سرکار سلطان کربلا سید الشہداء علیہ الصلاۃ والسلام الحمدللہ آپ کی بابرکت اور مقدس بارگاہ سماعت میں عظمت آل عمران اور قرآن مجید کے عنوان سے گفتگو کا پاکیزہ نذرانہ لے کر حاضری کا شرف حاصل کر رہا ہوں. اس وقت کی یہ اہم اور مخصوص مجلس عزا آپ کی مودتوں کے لیے اور آپ کی محبتوں کے لیے ایک تحفہ ہے جس کی خاطر کلام الہی کے تیسرے سورہ یعنی سورہ مبارک آل عمران کی 33 آیت کو تلاوت کیا ہے. کائنات کا پروردگار اس آیت میں عالم انسانیت اور جہان بشریت سے مخاطب ہے. پوری دنیا بشریت سے اللہ کا خطاب ہے. ارشاد ہوتا ہے ان اللہ اصطفى آدم و نوحا وعلى ابراہیم وعلى عمران. بے شک بلا شبہ نو ڈاؤٹ بلا ریب اللہ نے آدم کو مصطفیٰ بنایا, آدم کا اصطفیٰ کیا, آدم کا انتخاب کیا, آدم کا سلیکشن کیا اور آدم کو مقرر کیا, ان کو بے عیب بنایا, بے داغ بنایا, بے نقص بنایا, کمال کی منزلوں پر انہیں فائز کیا, انہیں منفرد بنایا, لاجواب بنایا, بے مثال بنایا. پروردگار عالم
اپنی مشیت کا مزاج، اپنی سیرت، اپنی سنت، اپنا طرز، اپنی روش اور اپنی کیفیت بتا رہا ہے کہ ہم جب رہبر چنتے ہیں تو کچھ احتیاط برتتے ہیں۔ ہم پہلے ہی اعلان کر رہے ہیں کہ ہم نے آدمیت کا پہلا ہادی، انسانیت کا پہلا رہنما، بشریت کا پہلا پیشوا، ہم نے آدم کو بنایا، تو اس کو ہم نے کیا صفت دی، کیا فضیلت عطا کی، کیا کوالٹی اس کی ذات سے، اس کی ہستی سے، اس کے وجود سے، اس کی شخصیت سے، اس کی پرسنالٹی سے وابستہ کی۔ ان اللہ اصطفى آدم، ہم نے آدم کو سپیریئر بنا دیا، بے عیب بنایا، بے داغ بنایا، بے نقص بنایا، تاکہ قرآن پڑھنے والا اندھا بھی اچھی طرح سمجھ لے کہ ہماری عادت ہے کہ ہم عیب داروں کو رہبر نہیں بناتے، جن کی ذات میں، جن کے وجود میں، جن کی ہستی میں اور جن کی شخصیت میں، جن کی تخلیق میں، جن کے ضمیر میں، جن کے خبیر میں، جن کے حسب نسب میں کوئی بھی عیب ہو، کوئی بھی داغ ہو، کوئی بھی ڈیفیکٹ ہو، کوئی بھی کمی ہو، کوئی بھی خامی ہو، ہم اس کے سر پر ہدایت کا تاج نہیں سجاتے، ہم اس کو منصب نجات پر فائز نہیں کرتے، ہم اس کو مسند فضیلت پر نہیں بٹھاتے، ہم اس کو بساط رفعت پر جلوہ گری کا موقع نہیں دیتے۔ اللہ نے جناب آدم کے تذکرے کے بعد ارشاد فرمایا وَنُوحًا، ہم نے حضرت آدم علیہ السلام کے بعد حضرت نوح کو چنا، انہیں منتخب کیا، انہیں سپیریئر بنایا، انہیں اعلیٰ و ارفع بنایا، انہیں افضل و برتر بنایا۔ حضرت نوح اور حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کے بعد اب اللہ نے دو خاندانوں کا ذکر کیا، دو فیملیوں کا ذکر کیا، دو گھرانوں کا ذکر کیا، دو نسلوں کا ذکر کیا، دو ذریتوں کا ذکر کیا اور دو عترتوں کا ذکر کیا۔ دو گھرانوں کو اللہ نے سامنے رکھا، پہلی بات کہی ہم نے آدم کو چنا انڈیویجول، منفرد، تنہا، ان کی ذات کو چنا، حضرت آدم کو چنا، انہیں منتخب کیا، منفرد بنایا، سپیریئر بنایا، تو انڈیویجول بنایا، تنہا انہی کو بنایا۔ اب کہتا ہے وَعَلَى عِمْرَانَ، آلہ ابراہیم، ہم نے حضرت ابراہیم کے پورے خاندان کو چن لیا، ہم نے ابراہیم علیہ السلام کی پوری فیملی کو، پورے گھرانے کو، پورے خانوادے کو اور پوری نسل کو، پوری ذریت کو چن لیا، آلہ ابراہیم۔ اس کے بعد ارشاد فرماتا ہے وَعَلَى عِمْرَانَ، اور ہم نے، اب میں ترجمہ کرتا ہوں چونکہ یہاں پر صاحب ایمان کا مجمع ہے، لوگوں نے اس آیت کے آخری فقرے کا ترجمہ درست نہیں کیا، آدم کو چنا، نوح کو چنا، ابراہیم کے خاندان کو چنا، آل عمران کو چنا، یعنی ابو طالب کے ایک ایک بچے کو چنا۔ اور کریے گا ذرا توجہ کریں آپ، آل عمران کون ہے میری طرف، بس بہت طویل گفتگو نہیں ہے، چند افکار ہیں، چند نظریات، چند معروضات ہیں، چند گزارشات ہیں، فضائل کے کچھ مرقے ہیں، اہل بیت علیہ السلام کی حقیقتوں سے تھوڑا سا آپ کو قریب کرنا چاہوں گا۔ ملاحظہ فرمائے، اللہ نے کس کو چنا؟ آدم کو چنا، نوح کو چنا اور حضرت ابراہیم کی اولاد کو چنا اور حضرت ابو طالب کی اولاد کو چنا، پوری ذریت کو چنا، پورے خاندان کو چنا، پوری فیملی کو چنا۔ یہ چار چناؤ اللہ نے کیے ہیں، توجہ چاہ رہا ہوں، چار انتخابات کیے ہیں، آدم کو چنا، انہیں اللہ نے منفرد بنایا، یعنی آدم جیسا کوئی نہیں ہے، تو آدم کا انفراد کیا ہے، ان کی کوالٹی کیا ہے؟ اصل میں خلافت کا آغاز آدم سے ہوا، جناب
جناب نو کی کیا کوالٹی ہے، جناب نو کا کیا انفراد ہے؟ شریعت کا آغاز جناب نو سے ہوا. توجہ چاہ رہا ہوں، جب بھی خلیفہ کا ذکر آئے گا تو آدم سر فہرست ہوں گے، اور جب شریعت کا تذکرہ ہوگا تو جناب نو کا تصور آئے گا. آل ابراہیم میں کیا خصوصیت ہے؟ خلافت، رسالت، شریعت. حضرت ابراہیم کی اولاد سے امامت کا آغاز ہوا، حضرت آدم سے خلافت کا، حضرت نو سے رسالت اور شریعت کا، حضرت ابراہیم کی اولاد سے امامت کا. تو اب ابو طالب کی اولاد سے کس چیز کا آغاز ہوا؟ توجہ چاہ رہا ہوں، خلافت دے دی آدم کو، رسالت دے دی نوح کو، امامت دے دی حضرت ابراہیم کی اولاد کو. آخری کا چناؤ ہے حضرت ابو طالب کی اولاد کا، تو مشیت نے جھوم کے کہا، انہیں خلافت دی، انہیں رسالت دی، ان کو ولایت دی. ابو طالب تیری ساری اولاد کو ولایت دی، ولایت عطا کر دی. ولایت کا منصب حضرت ابو طالب کی اولاد کو عطا کیا. توجہ چاہ رہا ہوں، یعنی اللہ نے ہدایت کا سلیبس، ہدایت کا کورس اور ہدایت کا نصاب ان آیتوں میں انٹروڈیوس کرایا، متعارف کرایا. سمجھ رہے ہیں آپ؟ ہادی پہلا کون ہے؟ خلیفہ آدم. توجہ چاہ رہا ہوں، ہدایت کا آغاز ہوا، اسٹارٹ ہوا، ابتدا ہوئی، پہنچیجے گا خلافت سے، اور ہدایت کا اینڈ ہوا ولایت پر. اور کریے گا، جسے خلیفہ بنایا اس کو مصطفیٰ بنایا، اور جسے ولی بنایا اسے بھی مصطفیٰ بنایا. کہاں سے چلی ہدایت، نجات، رشد؟ توجہ کیجئے گا، گائیڈنس، اللہ کی رہبری، اللہ کی پیشوائی، اللہ کی رہنمائی، اللہ کی طرف سے ہادیوں کا نظام کہاں سے شروع ہوا؟ آدم سے شروع ہوا. توجہ چاہ رہا ہوں، آدم کو خلیفہ بنایا، اور تمام کہاں پر ہوا؟ ولایت پر. ولایت کی علامت علی کو بنایا، یعنی ہدایت کو آدم سے شروع کیا اور علی کا تمام کیا. لفظ بدل دوں، ابن تراب سے شروع کیا، ابو تراب پہ تمام کیا. غور کریے گا، ادھر دیکھیے گا آپ، ذرا بلند ترین سلوات پڑھیے گا محمد والے، کچھ باتیں کہنا ہے، تھوڑا سا میرے ساتھ ہو جائے. ہدایت جو ہے یہ انسانیت کو بچانے کے لیے، انسانیت کو جنت میں لے جانے کے لیے، اور گمراہیوں سے بچانے کے لیے، ضلالتوں سے بچانے کے لیے، بھٹکنے سے بچانے کے لیے اللہ نے چار کیفیتیں پیدا کی، خلافت، رسالت، امامت، ولایت. توجہ چاہ رہا ہوں، خلافت شروع کی آدم سے، ولایت کا آغاز کیا علی پر. ایک کو بنایا ابن تراب، ایک کو بنایا ابو تراب. تو جس نے ابن تراب کا انکار کیا اسے شیطان بنا دیا، تو جو ابو تراب کا انکار کرے اسے کیا کہو گے؟ اور کریے گا، یہ قرآن ہے، قرآن مجید کو سمجھیے، آیات الہی کو سمجھیے، بیان پروردگار کو محسوس کیجیے، اس کے سخن کو دل سے لگائیے، گہرائیوں میں اتریے، آیات کی حقیقت کو دیکھیے. کون ہے؟ ابن تراب. حضرت آدم کو ابن تراب بنایا، یہی سورہ آل عمران، قرآن مجید کا تیسرا سورہ اور ساٹھویں آیت، ارشاد ہوا خلقہ من تراب، ہم نے آدم کو تراب سے بنایا، مٹی سے بنایا. اللہ فرمایا، بھئی کسے بنایا خلیفہ؟ آدم کو. مصطفیٰ کسے بنایا؟ آدم کو. تو سب پہلے یہ تو سوچو کہ آدم ہے تب تو خلیفہ بن رہے ہیں، آدم ہے تب تو مصطفیٰ بن رہے ہیں. یہ بتاؤ قرآن پڑھ کر کہ آدم خود آدم کیسے بنے؟ جو گا آدم
خود آدم کیسے بنے، کیسے بنے، کس طرح بنے، میٹر کیا تھا، مادہ کیا تھا، اجزاء کیا تھے، پارٹس کیا تھے، حقیقت کیا تھی، توجہ چاہ رہا ہوں، طرز کیا تھا، انداز کیا تھا، ڈھنگ کیا تھا، اسلوب کیا تھا، طریقہ کیا تھا، اللہ کی طرف سے احتیاط کیا تھی، انتظامات کیا تھے، نظم و نسب کیا تھا، سسٹم کیا تھا، نظام کیا تھا، آدم کو اللہ نے کیسے بنایا، کیسے بنایا، اور جب بنا دیا تو فرشتوں سے سجدہ کرایا، اور کریے گا کسے سجدہ کرایا، آدم کو سجدہ کرایا، یعنی ہدایت کی پہلی منزل، بہت توجہ کیجئے گا، شاید اپنی جگہ پر نہ بیٹھے رہ جائے، ہدایت چار صورتوں میں اللہ نے تقسیم کی، خلافت، رسالت، امامت، ولایت، ابتدا کیا ہے، خلافت اسٹارٹنگ ہے، تو جو چاہ رہا پہلا پوائنٹ ہدایت کا کیا ہے، پہلا نقطہ ہدایت کا کیا ہے، خلافت، اس خلافت کے لیے پروٹوکول کیا رکھا، عظمت کیا رکھی، اللہ نے تعظیم کیا رکھی، اربوں خربوں برس کے پرانے فرشتوں سے آدم کو سجدہ کرایا، تو یہ تو ہدایت کی پہلی منزل ہے، جہاں سے ہدایت شروع ہو رہی ہے، جہاں سے ہدایت ابتدا پا رہی ہے، جہاں سے پہلا پہلا ہادی رونما ہو رہا ہے، ظاہر ہو رہا ہے، اس کو کیا پروٹوکول دیا اللہ نے، سجدہ کرا دیا، اصل میں ہم سجدے کو تھوڑا سا دیر سے سمجھتے ہیں، نماز کا جز سمجھتے ہیں، ایک عبادت کا رکن سمجھتے ہیں، حقیقت سجدہ سے ہم واقف نہیں ہیں، ساری کائنات انسان کے لیے بنائی، انسان کو عبادت کے لیے بنایا، عبادتوں کی سید و سردار نماز کو بنایا، نماز کی معراج سجدے کو بنایا، اور جو چاہ رہا سجدہ ہے نماز کی معراج، یعنی کلائمیکس، انتہا، آخری منزل، دی اینڈ کہاں ہے، سجدے کا مطلب کیا ہے، مفہوم کیا ہے، میننگ کیا ہے، ڈیفینیشن کیا ہے، ترجمہ کیا ہے، ٹرانسلیشن کیا ہے، حقیقت کیا ہے، ریالٹی کیا ہے، سچائی کیا ہے، صداقت کیا ہے، سجدہ کہتے کس کو ہے، تو جو چاہ رہا ہو نمازیں پڑھنا آسان ہے، سجدہ سمجھنا مشکل ہے، جب سجدہ سمجھ میں آئے گا تو حسین سمجھ میں آئے گا، اور کرے گا لا فرمایا نہیں آ سکتا، توجہ کرے گا ابھی بلند ترین سے بات پڑے، سلامت رہے آپ، خوش رہے، مولا کوئی بات نہ دے، دو تین باتیں کرنا ہے آپ سے، تو میں یہ پوچھا جاتا ہوں، دیکھیے پوسٹ ہوتی ہے، پد ہوتا ہے، درجہ ہوتا ہے، منصب ہوتا ہے، اللہ کے یہاں کے درجوں میں سب سے پہلا درجہ کیا ہے، خلافت، اور سب سے لاسٹ آخری درجہ کیا ہے، ولایت، خلافت پر آدم کو فائز کیا، پوسٹڈ کیا، اور ولایت کسے دی، علی کو دی، تو جہاں سے ہدایت کی ابتدا ہوئی وہ آدم جو صاحب خلافت ہے، اس کو اللہ نے سجدہ کرا دیا، اور وہ بھی فرشتوں سے، معصوم فرشتوں سے، توجہ کیجئے گا، ابھی تک یہ سارے معصوم ہیں اور اربوں خربوں برس کے پرانے ہیں، جن کے کوئی سجدے قضائی نہیں ہے، پابندی سے جنہوں نے سجدے کیے ہیں، اور پتہ نہیں مجھے آپ کہاں ہوں گے، کیا آپ کے پاس کوئی کلکولیٹر ہے جو کلکولیٹ کر کے بتا دے کہ جبرائیل کے سجدوں کی کتنی تعداد ہے، میکائیل کے سجدوں کی کیا کوانٹیٹی ہے، اسرائیل نے کتنے سجدے کیے، پتہ ہی نہیں، کسی فرشتے کے سجدوں کی تعداد کا کسی کو نہیں پتا، کسی فرشتے کا کوئی سجدہ چھوٹا ہی نہیں، اب بھی آپ حیرت میں نہیں ہیں، یعنی وہ معصوم فرشتے، وہ معصوم جو اربوں خربوں برس کے پرانے سجدہ کرنے والے ہیں، جن کا کوئی سجدہ نہیں چھوٹا، ان کو اس کا سجدہ کرایا جس نے ابھی تک ایک بھی سجدہ نہیں کیا، اور کریے گا ابھی ایک بھی سجدہ نہیں کیا، ابھی تو
آدم بن کے اٹھے ہیں، ابھی تو روح ڈالی گئی ہے، ابھی تو خالق جسم بنا ہے، سنوارے گئے ہیں، نکھارے گئے ہیں، خلافت سے نوازے گئے ہیں، ہدایت سے نوازے گئے ہیں، منصب نجات کو بٹھایا گیا ہے، خلافت کا تاج سر پہ رکھا ہے۔ اے پروردگار، اگر آدم کو سجدہ کرانا ہے تو دو چار نمازیں تو پڑھنے دے، دو چار ان کو رکوع تو کرنے دے، دو چار روزے تو رکھنے دے، پھر اس کے بعد سجدہ کرا لینا۔ کہ یہ مسلمان بڑا سیانہ ہے، اگر آدم سے نمازیں پڑھوا کر فرشتوں سے سجدہ کرایا تو لوگ کہیں گے نمازوں کی وجہ سے سجدہ ہوا ہے۔ وہ جو جانا سجدوں کی وجہ سے سجدہ ہوا ہے۔ ہم بتانے یہ چاہتے ہیں کہ معصوم تخلیق کے ساتھ ہی معصوم ہوتا ہے، عبادتوں سے اضافہ نہیں ہوتا۔ وہ جو جانا پہلے ہی دن اسرائیل ہوتا ہے، پہلے دن اس منزل پر فائز ہوتا ہے۔ دیکھیے آپ کس طرح اس بات کو آپ محسوس کریں گے اور سماعت کریں گے۔ یہ سجدہ آج کل مسلمان بڑا پریشان ہوتا ہے، ذرا ذرا سی بات میں وہ کنفیوز ہو جاتا ہے۔ ارے بھائی، سجدہ تو اللہ کو ہے، غیر اللہ کو سجدہ تو ہے نہیں۔ یہ اللہ نے آدم کو سجدہ کیوں کرایا، اور وہ بھی کس سے کرایا؟ فرشتوں سے، جن کے یہاں گناہ نہیں، خامی نہیں، مسٹیک نہیں، لغزش نہیں، ٹھوکر نہیں، گمراہی نہیں، ضلالت نہیں، جو معصوم ہیں، مطہر ہیں، اطاعت گزار ہیں، فرما بردار ہیں اللہ کے، کیوں سجدہ کرایا؟ پروردگار آدم کو سجدہ نہ کرا، کہا خاموش، خلافت کا اسٹیٹس بتا رہا ہوں کہ میرا خلیفہ وہ ہوتا ہے جسے فرشتے سجدہ کریں، وہ نہیں ہوتا جو پتوں کو سجدہ کرے۔ پتوں کے سامنے جھکنے سر وہ پڑھنے محمد و آل محمد پر، اور ذرا بلند ترین سلوا پڑھیے گا محمد و آل۔ آپ کو لے جانا چاہتا ہوں، اور مجھے یقین ہے سزا خانے کی یہ میری پہلی مجلس ہے، اور آپ بھی سماعت فرما رہے ہیں بڑے اشتیاق اور ذوق کے ساتھ اور بڑی مودت میں ڈوب کر والہانہ طبیعت کے ساتھ آپ سماعت فرما رہے ہیں۔ میرے زبان کی گرے کھل جائے تاکہ میں آپ کے سامنے اپنی فکر رکھ سکوں۔ کہاں سے شروع کیا ہدایت کو اللہ نے؟ پہلی پوسٹ کیا ہے؟ خلافت، اور آخری پوسٹ ولایت۔ بس یہاں تک آ گئے، یہیں تک لانا تھا۔ پہلی پوسٹ کو اللہ نے تعظیم کیا دی، رسپیکٹ کیا دی، تکریم کیا دی، عزت کیا دی، پروٹوکول کیا دیا، یعنی آدم کو فرشتوں سے سجدہ کرایا۔ تو یہ تو پہلی منزل ہے پروردگار، یہ تو شروع ہے، آغاز ہے، اسٹارٹ ہے، پہلا نقطہ ہے، پہلا پوائنٹ ہے۔ وہیں پر تو نے آخری منزل دے دی جو سجدہ ہے، تو جس پر تو ولایت کا تاج سجائے گا اس علی کو کیا دے گا؟ اس علی کو کیا دے گا؟ اسے بھی سجدہ کرائے گا کہ نہیں؟ علی کو اگر کوئی سجدہ کرے گا تو وہ شرک ہو جائے گا۔ کمال ہے، آدم کو خود سجدہ کرا رہا ہے، ابن تراب کو خود سجدہ کرا رہا ہے۔ قرآن میں 17 جگہ ہے اسجد لے آدم، اسجد لے آدم، اسجد لے آدم، اسجد لے آدم۔ فرشتوں، اس قلنا للملائکہ، ہم نے فرشتوں سے کہا، ہم نے ملائکہ سے کہا، ہم نے انجل سے کہا، ہم نے کر و بیا سے کہا، ہم نے مدبرات امر سے کہا، جبرائیل، میکائیل، اسرافیل، اسرائیل، دردائیل، لومائیل، اے فدروس، سب کے سب راہیل، آؤ سجدہ کرو، آدم کو سجدہ کرو، آدم کو سجدہ کرو۔ کمال ہے، آدم کو سجدہ ہو تو تیری عبادت، اور اگر علی کو سجدہ ہو تو شرک ہو جائے۔ تو راز کیا ہے؟ آوازیں سنو، یہ حق ہے آدم کا، میں نے سجدہ فرشتوں سے آدم کو کرایا ہے۔ اب اگر کوئی علی کو سجدہ کرے تو بہت بڑا گناہ کر رہا ہے۔ پروردگار گناہ کیسے کر رہا ہے؟ کہ میرے علی کو آدم کے برابر سمجھ رہا ہے۔ رہنا جانے کہاں ہے؟
सवाल हाय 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 और करिएगा शहरियों की खता क्या है? जो शहरियों की खता ही है कि ये सजदा तो आदम का हक था। तुम बहुत बड़ी बात समझ रहे हो, अली को सजदा करके यानी तुम आदम के बराबर समझ रहे हो। कौन है, कितनी बड़ी गलती हो गई। आदम के बराबर अली को समझ लिया तो अल्लाह ने शिर्क का चार्ज लगा दिया, कुफ्र का चार्ज लगा दिया। आदम को अगर अली के बराबर समझा, कौन आदम? तो जो चारा, जो मुसलमानों का बाप, जो नबियों का बाप, जो खलीफाओं का बाप, जो वलियों का बाप, जो इमामों का बाप, जो मुर्शिदीन का बाप, जो नबूवतों का बाप, जो सहाबियों का बाप, जो वहाबियों का बाप, जो अजवाज का बाप है ना, नमाजियों का बाप, हिंदुओं का बाप, मुसलमानों का बाप, नसारा का बाप, ईसाइयों का बाप, मजूसियों का बाप, हर एक किसी का बाप है ना। है कोई दुनिया में ऐसा जो कह दे मैं आदम का बेटा नहीं? तो अल्लाह ने पहले ही दिन फैसला सुना दिया कि अगर सारी कायनात के बाप को भी अली के बराबर समझा सलवात पढ़े बलिस तो हो चुकी थी। देखा हुजूर, एक मसला हल किया तो अल्लाह ने सजा सुनाई और क्या सुनाए, तुमने अली को आदम के बराबर कैसे समझा? हालांकि सबका बाप है आदम, उसके बराबर भी अगर मेरे मौला को समझ लिया तो कुफर लाजिम आएगा। तो परवरदिगार में तो मरा जा रहा हूँ, दिमाग फटा जा रहा है, दिल बैठा जा रहा है, एहसास मजरूह हो रहा है, मेरा जहन मेरा साथ छोड़ रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, जज्बात बेकाबू हो रहे हैं। जिसे पहली मंजिल दी खिलाफत की, उसे आखिरी मंजिल का प्रोटोकॉल दिया, सजदा करा दिया, तो अब अली को क्या देगा? अली तो लास्ट मंजिल है, परवरदिगार का सजदा नहीं कराऊंगा फिर क्या देगा? अब तो कुछ बचा ही नहीं। सजदा जानते हो झुकना, कहां तक झुकोगे? जितना आपके अंदर इम्कान था झुकने का उतना झुके, जहां आगे झुकने की गुंजाइश ना हो, जहां आगे झुकने की गुंजाइश ना हो उस मंजिल का नाम सजदा है, यानी दी एंड, खत्म, फिनिश, क्लाइमैक्स। अब इसके आगे कुछ बचा ही नहीं तो परवरदिगार अब अली को क्या देगा? यही से समझ में आता है मौलाना कर्रार कि हमारा खुदा वाकई अला कुल्ल शैइन कदीर है, वरना अकलें तो परेशान थी, ये सजदा तो आदम को दे दिया, अली को क्या देगा? आखिरी मंजिल तो उसको दे दी, अब कुछ बता नहीं। आवाज आई, सुनो, मैं जिसे खलीफा बनाऊंगा उसे फरिश्तों से सजदा कराऊंगा, और जिसे वली बनाऊंगा उसे सजदा नहीं कराऊंगा, बल्कि वो जहां पैदा होगा उस जगह को आदम से सजदा कराऊंगा, आदम से। मरकज़े सजदा
مگر سوچنے کی بات ہے, پوچھو بڑھ کر قرآن سے مرکز سجدہ کب بنا ہے, سینٹر آف سجدہ کب بنا, عبادتوں کا جہد سائڈ سمت مقام محل جگہ کعبہ کب بنا مجھے بتاؤ, 5000 سال سے بنا پڑا رہا, بت تو رکھے رہے مگر سجدہ نہیں ہوا, مرکز سجدہ نہیں بنا, جب تک 13 رجب کو علی نہ آ گیا. جب علی کی ولادت کعبے میں واقع ہو گئی تو اب مرکز عبادت بن گیا. اب بھی نہیں سمجھ میں آ رہا, یہ اس کے کام ہے بھائی, وہ جانے. اللہ بتانا چاہتا تھا کہ جب علی کی ولادت کے بغیر میرا گھر مرکز عبادت نہیں ہو سکتا تو علی کی ولایت کے بغیر تیری نماز کیسے ہوگی. میری گفتگو آخری منزلوں میں ہے, بہت دیر نہیں مجھے پڑھنا, مجلس تو آپ سن رہے کہ مکمل مسجد سماعت فرما چکے ہیں. اب میں گزارش کرنا چاہتا ہوں, آل ابراہیم کو چنا, آل عمران کو چنا, آدم کا انتخاب, نو کا انتخاب, دو کا انڈیویجول انتخاب, حضرت آدم کو تنہا چنا, اولاد کو نہیں چنا, آدم کی ضروریت کو نہیں چنا, آدم کی فیملی کو نہیں چنا, جناب نوح کو تنہا چنا, نوح کی اولاد کو نہیں چنا. کیوں نہیں چنا؟ اس کے علم غیب میں تھا کہ آدم کے دو بیٹے ہوں گے, ایک قاتل ایک مقتول, ایک ظالم ایک مظلوم, ایک صلوات اللہ ایک لعنت اللہ, دونوں ہوں گے نا, تو دونوں کو تو نہیں چنا جا سکتا. تو جہاں اولاد میں گڑبڑ کا خطرہ تھا وہاں اللہ نے چناؤ کو ڈیلے کر دیا, بلکہ کینسل کر دیا, کیا ہی نہیں سلیکشن, چناؤ نہیں کیا, اکیلے آدم کو چنا, پھر اس کے بعد جناب نوح کو تنہا چنا, جناب نوح کی اولاد کو بھی نہیں چنا. کیوں نہیں چنا, کس لیے نہیں چنا؟ آپ نے کبھی تو اس مرحلے پر فکر کی ہوگی, کیوں نہیں چنا حضرت نوح کے بیٹے کو؟ اصل میں وہ کشتی چھوڑ کے جانے والا تھا اور ڈوبنے والا تھا. اب میں منبر رسول سے ایک سامنے کی بات کہنا چاہتا ہوں جو آپ کے سامنے کبھی کبھی آئی ہو تو آئی ہو, ورنہ مجھے یقین نہیں ہے کہ کبھی آئی ہو. کون تھا یہ نوح کا بیٹا؟ نبوت کا بیٹا, رسالت کا بیٹا, سب سے پہلے بانی شریعت کا بیٹا. توجہ کیجئے گا, باپ کے ساتھ لحاب میں رہا, پہلو میں بیٹھا, نبوت کے پاکیزہ ہاتھوں سے لقمے کھائے, سینے پہ سویا, لوریاں سنی, بغل میں رہا. بتائیے بیٹے سے بڑا کوئی صحابی ہو سکتا ہے؟ پوچھنا جا رہا ہوں, اللہ جانے آپ کہاں ہوں گے, بیٹے سے بڑا کوئی صحابی ہو سکتا ہے؟ کوئی قریبی ہو سکتا ہے, کلوز کوئی ہو سکتا ہے؟ حضرت نوح کا بیٹا, لیکن بیٹے کو نہیں چنا. کیوں نہیں چنا؟ وہ جہنمی تھا, دوزخ میں جانے والا تھا, کشتی کو چھوڑا. یہی سے جاگنا ہے آپ کو, میں مذہب بدل دوں اگر کوئی یہ دعویٰ کر دے کہ اس نے نوح کو چھوڑا. نوح کو نہیں چھوڑا, باپ کو نہیں چھوڑا, اپنے باپ کو نہیں چھوڑا. کتنے دن ہو گئے اس کو جہنم میں گئے ہوئے, آج تک رشتہ نہیں ٹوٹا, آج بھی نوح کا بیٹا ہے. تو دیکھو چھوڑا کس کو, نوح کو نہیں چھوڑا, باپ کو نہیں چھوڑا, نبی کو نہیں چھوڑا, رسالت کو نہیں چھوڑا, شریعت کو نہیں چھوڑا. حضرت نوح نے بنائی تھی کشتی, اس سفینے کو چھوڑا. تو جو چاہ رہا, اب قرآن نے بتایا کہ نبی کو اگر پکڑے رہو اور اس کے سفینے کو چھوڑ دو تو اگر سگے بیٹے بھی ہو, جاگے نہیں آپ, جاگے نہیں, جاگے نہیں, جاگے نہیں. کیا کہتا ہے قرآن؟ مزاق ہے قرآن؟ اللہ جانے کہاں ہوں گے, قرآن مزاق ہے؟
قرآن تمسخر ہے، قرآن کو سمجھئے۔ دو باتیں ہیں، ارے بھائی جائیے اور دیکھیں، سورہ ہود قرآن مجید کا 11واں سورہ، سورہ اعراف قرآن مجید کا 7واں سورہ، ان دونوں سوروں کی دو اہم آیتیں، آواز آئی وسنع الفلکا بے آئیننا، نوح کشتی کو ہماری آنکھوں کے سامنے بنا، بے آئیننا اے بے ولایتنا، ہمارے علی کی ولایت کے صدقے میں بنا۔ کہے میں بنا؟ ولایت کے طفیل میں، ولایت کے صدقے میں، ولایت کے سبب سے، اس کے ذریعے سے بناؤ۔ بنائی انہوں نے کشتی، اب بنا دی صاحب۔ اب جب لے کے چلے تو کہا نادا نوح ابنہ یا بنی ارکب معنا ولا تکن مع الکافرین۔ پہلی پہلی شریعت، پہلا پہلا بانی شریعت اور اس کا پہلا پہلا فتویٰ، اور وہ فتویٰ امت کے خلاف نہیں، اپنے بیٹے کے خلاف۔ بیٹے تو میرا بیٹا ہے، یا بنیا مگر کشتی میں سوار ہو جا، کافر نہ بن۔ فتویٰ تو آ گیا کہ جو نبی کو تو پکڑے رہے مگر نبی کی کشتی کو چھوڑ دے تو وہ کافر ہو جاتا ہے۔ تو کیا نوح پر کشتی تمام ہو گئی؟ بہرے ہو، اپنے محبت کا قول نہیں سنا؟ مسلو اہل بیتی کم اس میں سفینہ دے لو، میرے اہل بیت میری کشتی ہے۔ اور جو چاہ رہا نہیں سمجھے آپ، وہ نوح کی کشتی تھی جو لکڑیوں سے بنی، یہ میری کشتی ہے جو نور سے بنی۔ تو اگر نوح کا بیٹا نوح کی کشتی کو چھوڑ دے تو وہ تو کافر ہو جائے، اور تم محمد کی کشتی کو چھوڑ دے۔ پھر بھی مسلمان تو جو چہرہ نہیں، اتنی سی بات نہیں، اصل بات کیا تھی؟ سوچتے یہ آپ نے ایسا خانہ دیکھا، یہ پوشش، یہ تصویریں، یہ روزہ مقدس کی تصویریں، یہ بنے ہوئے، یہ شانشین، یہ علم مبارک، اس کو کیا کہتے ہیں آپ؟ جہاں علم ہو، مشکیزہ ہو، جھولا ہو، پنجتن کے نام ہو، اسے کیا کہیں گے؟ امام بارگاہ کہیں گے نا، ٹھیک ہے، شیور ہے، بالکل 100%۔ کیا ہوگا وہ؟ امام باڑا۔ اب میرے ساتھ چلو، کشتی نو، کشتی نو، سفینہ نجات۔ ارے بھائی تھا کیا؟ اب میں حوالہ دے رہا ہوں، ریفرنس دے رہا ہوں، کتاب کا نام ہے شہادت عظمیٰ، رائٹر کا نام ہے مولانا ابو علی شاہ زیدی، حزب الطالبین کراچی سے، وہ لکھتے ہیں جب جناب نو کشتی بنا چکے، میری طرف دیکھنا، تو وہی آئی، نو اس کی پیشانی پر پنجتن کے نام لکھو، محمد، علی، فاطمہ، حسن، حسین، لکھے۔ ہاں نام لکھے، اب کشتی کی پیشانی پہ یہ نام لکھے گئے، وہی آئی، اس کے اندر علم نصب کرو، اس کے اندر علم نصب کرو۔ علم نصب ہوا، حضرت نوح کی کشتی میں الگ سے بادبان نہیں تھا، حضرت عباس کے علم کا پھریرا تھا۔ مجھے لگ رہا ہے تھک گئے ہیں آپ۔ دیکھیے، اگر وہی ریپیٹیشن ہو گیا، پرانی باتیں تو کہیں گے پرانی پڑھ دی، نئی باتوں کا استقبال کیجیے نا۔ کیا کیا؟ علم نصب کرو، فلسف فیہ العلماء، اس میں مخصوص علم نصب کرو۔ حضرت نوح نے علم نصب کیا، آپ نہیں سمجھتے، اصل میں بوٹ چلتے ہوئے دیکھیے، کشتی چلتے دیکھیے، چھوٹا شپ دریاؤں میں، اس میں ایک بادبان ہوتا ہے کپڑا، وہ ہواؤں کا ڈائریکشن کرتا ہے، جدھر وہ اشارہ کرتا ہے ادھر ہی کشتی چلتی ہے۔ حضرت نوح کے سفینے میں بادبان نہیں تھا، علم تھا، علم تھا، اور ہوا کا رخ پھریرا بدلتا تھا، اور کشتی چلتی تھی، اور اسی کشتی میں نوح بیٹھا تھا۔ یعنی نوح کو ادھر چلنا پڑا جدھر علم نے چلایا۔ سمجھے گا؟ صاحب شریعت، پہلا پہلا بانی شریعت بیٹھا ہے،
कश्ती में बैठा है तशरीफ फरमाए मगर अपनी मर्जी से वो भी नहीं चलता, जिधर फरेना ले जा रहा है उधर जा रहा है। आयतें पढ़ते हुए डर लगता है, अलम नस्ब करो, कर दिया नस्ब, वही आई एक मशकीजा भी इस पर आवेजा करो, कर दिया मशकीजा आवेजा, फिर चौथी वही आई एक गहवारा नस्ब करो, और अब हमने तुम्हारा नाम नूह रखा इसलिए कि अजा खाना तो बन गया, नोहा भी तो पढ़ तो जचारा अजा खाने भी तो चैलेंज कर रहा हूँ, चैलेंज हजरते नूह का नूह प्रॉपर नाम नहीं है, रियल नाम नहीं है, असली नाम नहीं है, असली नाम है सकन अब्दुल्ला अब्दुल गफ्फार, तीन नाम है। ये नूह कब पढ़ा, जब कश्ती नहीं अजा खाना बन गया, जब अल्लाह ने कहा सही में शरीयत है ना, मैं तुझे शरीयत देना चाहता हूँ मगर पहले अजादार बन जा ताकि दुनिया आजादारी को शरीयत की जकड़नों में न जकड़े, बन जा पहले आजादार, बन पहले आजादार, पहले नौहा पढ़ उसके बाद शरीयत दूंगा। साहिब शरीयत बना, कश्ती बनी अजा खाना, सबसे पहला इमाम बाबा जनाब नूह की कश्ती, और इस कश्ती का नाम क्या है, इस कश्ती का नाम है कश्ती नजात, हर इमाम बाबा कश्ती नजात, अब मैं क्या करूं, कुरान की रूह आपके सामने खोल के रखना चाहता हूं, निकाल के आपके दिलों से मस करना चाहता हूं। ये बताइए, तूफान था, मौजे थी, खतरा था, बहुत ज्यादा परेशानियां थी, मगर कैसे चली गई कश्ती, क्यों चली गई, अलम था, झूला था, मशकीजा था, पंजतर के नाम थे, और कुरान ने लकब क्या दिया, कश्ती नजात। जो चाह रहा हम कह रहे हैं हर अजा खाना कश्ती नजात, और हमारे अजा खाने तो नूह की कश्ती से अफजल है, उसमें बैठने वालों को सबको नजात मिल गई। तो जो चाह रहा हूं, नूह भी बच गए, नूह के साथी भी बच गए, अगर कश्ती ना बचाती तो आज कोई नस्ल ना होती। हजरत नूह का लकब ही आदम सानी, सेकंड आदम, सब डूब गए थे जिनको कश्ती में बुला लिया, बस वो बच गए, तो किसने बचाया, पहली कश्ती नजात, जो पहला अजा खाना था। हमसे कहते हो अजा खानों में क्यों बैठते हो, इसलिए बैठते हो ताकि नजात हासिल हो जाए। क्या नजात कैसे मिलेगी ये बताओ, उस कश्ती में कैसे नजात मिली, क्या उसमें तो नूह था, अरे जिसमें अकेला नूह आ जाए उस कश्ती में तो नजात है, और जहाँ फातिमा जहरा आ जाए, जहाँ अली आ जाए, जहाँ हसन हुसैन आ जाए, अल्लाह अकबर, माशाल्लाह महसूस कीजिएगा, अब वो डेंजरस सिचुएशन बताने जा रहा हूं जो कुरान ने हमको चौंकाने के लिए बयान की है। कौन है साहब ये कनान, हजरत नूह का बेटा है ना, बेटा है ना, नबुवत का, रिसालत का, खिलाफत का बेटा नहीं है, रिसालत का बेटा है भाई, रसूल का बेटा है, और रसूल की बीवी का बेटा है, उम्मुल मोमिनीन का बेटा है, तो जो चाह रहा हूं मैं है ना, फिर डूबा क्यों, जब बेटा था रिसालत का, नबुवत का लखते जिगर था, तो डूबा क्यों, बुला फरमाइए। तो अब इस बहस पर मैं नहीं जाऊंगा, आप सुस्त हो जाएंगे, आपके जहनों पर बात पड़ जाएगा। ये बताइए कुरान पढ़कर कितने लोग डूबे, आप सुनिए, उनका दो, एक बेटा डूबा
اور ایک بیوی ڈوبی. بیوی کون تھی؟ اس وقت کی ام المومنین. نبی کی بیوی کو کچھ نہ کہیے, سورہ تحریم پڑھنا چھوڑ دے جس میں اللہ نے لکھا ہے کہ ہم نے دو نبیوں کی بیویوں کو ایک ساتھ جہنم میں بھیجا اور انہیں نبی بھی نہیں بچا پائے. یہ کون؟ جناب نوح کی بیوی, پہلا بانی شریعت اس کی بیوی. اللہ بیوی کے تذکرے کی ضرورت کیا تھی؟ کہ لوگ غلط استدلال نہ کر سکے کہ ہر نبی کی بیوی لائق احترام ہے. نہیں نہیں, یہ کشتی چھوڑ کے جا رہے ہیں, یہ کشتی چھوڑ کے جا رہے. اب دکھاتا وہ چمتکار قرآن سے. کشتی چھوڑ کے چلے دو, ایک بیٹا, مولانا جگر ہے سنیے گا, ایک بیٹے نے چھوڑی کشتی, ایک بیوی نے چھوڑی. مذہب بدل دوں, تورے زبور انجیل قرآن کسی بھی کتاب میں دکھا دو, حضرت نوح نے بیٹے سے تو کہا کہ بیٹے نہ جا کشتی میں آ جا, بیوی سے نہیں کہا. ایسے نہیں چھوڑوں گا. مطالعہ اسٹڈی, کتب بینی, قرآن فہمی, آیتوں کا ادراک, اس کے بعد میں لسٹ پیش کر رہا ہوں. بیٹے سے تو کہا یا بنیا ارکب, بیٹے آ جا سوار ہو جا, مگر بیوی سے نہیں کہا. اچھا ہمارے آپ کے گھروں میں کبھی کبھی شوہر اور بیویوں میں انبن بھی تو ہو جاتی ہے نا, کبھی کبھی بات زیادہ بڑھ جاتی ہے. بیوی سر پہ دوپٹہ رکھ کے گھر کے باہر ڈھوڑی سے قدم نکالتی, میں جا رہی ہوں میکے, تو آپ کا ریئیکشن کیا ہوتا ہے؟ ارے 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 کیا کر رہی ہیں آپ, گھر سے باہر نکل رہی ہیں. آپ بڑھیں گے بازو پکڑیں گے, زبردستی گھر میں گھسیٹ کے لائیں گے, کوئی ایکٹ لگے گا, آپ پر پی ایس سی کھڑی ہے مارے گی آپ کو کہ کیوں آپ اپنی بیوی کو کھینچ کے لا رہے ہیں. آپ کہیں گے جی گھر چھوڑ کے جانا چاہ رہے ہیں اس لیے لا رہا ہوں. تو ایک معمولی شوہر کو حق ہے کہ چھوڑتی ہوئی بیوی کو کھینچ لائے. جب بیوی جا رہی تھی نوح کی کشتی کو چھوڑ کے تو غور کریے, اب بیٹھے ہیں آپ ٹھیک ہے, بیوی کو نہیں لاتے کیا؟ آؤ بیٹھو کشتی میں بیٹھو, آپ تو بہت پیاری ہیں. ارے بخاری پڑی پڑی ہے بھائی, بیویوں کی محبت میں نماز بھی قربان ہو جاتی تھی. بتائیے روزہ بھی, سننا ہے آپ, روزہ نماز ہر چیزیں قربان کر دیا بیویوں پر, ساری حقیقتوں کو ساری صداقتوں کو. نہیں لکھا ہے صحیح کتاب کی غلط روایت, کیا کیا لکھتے ہیں بتائیے آپ؟ بیٹے کو ہاں یا بنیا آ جا کشتی میں, آ جا کشتی میں. پھر اس کے بعد ایک جملہ کہا, پروردگار ان ابنی من اہلی, تحفہ ہے عزیزوں, نو بول رہا ہے قرآن کمنٹری کر رہا ہے, میں کیا کروں؟ پروردگار یہ میرا بیٹا میرے اہل سے, سن لیا آپ نے جملہ, جب رسالت کہہ رہی ہے میرا بیٹا تو اب یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے میرے اہل سے؟ یہ سمجھا دیجئے مجھے, کیا بیٹا غیر اہل سے ہوتا ہے؟ اہل سے ہی تو ہوتا ہے. نہیں سوچ رہے, نہیں سوچ رہے, تھک گئے ہیں, تھکیے نہیں. دو باتیں گئی ہیں برابر سے. جب ڈوبنے لگا تو حضرت نوح نے کہا نادا نوح ربہ, جناب نوح نے پروردگار کو پکارا, اے پروردگار ان ابنی من اہلی و ان وعدک الحق, پروردگار یہ میرا بیٹا میرے اہل سے ہے اور تیرا وعدہ حق ہے. آواز آئی لیسا من اہلی, یہ تمہارا بیٹا ہے مگر اہل سے نہیں. مجھے سمجھا دینا پڑھ کے قرآن. اور پھر اللہ نے کہا جس چیز کو نہیں جانتے ہو نو اس کا سوال نہ کرنا. کھل گئے آپ کے ذہن کے دریچے, صاحب شریعت پیغمبر سے اللہ بول رہا ہے کہ جس کے بارے میں تمہیں علم نہ ہو اس کے بارے میں لب کشائی سوال نہ کرو. دو ہی باتیں تو کہی تھی جناب نوح نے, یہ میرا بیٹا ہے میرے اہل سے. ان دونوں باتوں میں سے کس کا علم نہیں تھا؟
नूह को, जो अल्लाह ने टोका जिसका इल्म नहीं वो बात क्यों करते हो? एक बात नहीं थी जिसको नूह अपनी समझ रहे थे, असल में ये रियल बेटा था ही नहीं। सुनो जिंदाबाद, खुदा की कसम हमेशा पाइंदाबाद। मिंबर के एहतराम को मद्देनजर रखते हुए जुमला कहना चाहता हूं, बलागत पे कुर्बान होना, ये हजरत नूह का बेटा नहीं था, ये हजरत नूह की बागी बीवी का बेटा था। बागी बीवी का अहल नहीं था। लैसा मिन अहलिक, इनकार कर दिया मुतलक अल्लाह ने, लैसा मिन अहलिक। उसके बाद बड़ा खतरनाक जुमरा का, इन्नहु अमलुन गैरो साले, ये तो अमल ही नामुनासिब है। तो नबी के घर में नामुनासिब अमल होगा? हजरत नूह ने जिस औरत से अक्द किया था वो बेवा थी। ये बच्चा, ये बेटा, ये लगते जिगर जिसे कहते हैं, ये हजरत नूह का सुलभी बेटा नहीं था। तवज्जो चाह रहा हूं, पाला था, परवरिश किया था, परवान चढ़ाया था, इसको ऊंचा दिया था। मौलाना जहन में तश्वीश ना लगना, कुछ रवायतें इस आयत की तर्दीद करती हैं, मगर आयत के जो मुखालिफ रवायत हो वो नहीं मानी जाएगी। आयत आयत है अपनी जगह पर। अल्लाह ने कहा तुम्हारा अहल नहीं है, तो जब कह दिया अहल नहीं है तो फिर नहीं है। तो जो कीजिएगा, अब ये तुम्हारा अहल नहीं, तो अब समझ में आया कि ये बीवी का बेटा था। निस्बत किसकी तरफ? नूह का बेटा, नूह का बेटा, नूह का बेटा। हालांकि वो बेटा नूह का था ही नहीं, था नूह की बेटी बीवी का बेटा। मंसूर किधर हुआ? इसकी जात पर, किरदार पर मां की तरबियत का असर था। तो जो चेहरा, ये मां की तरबियत का इजहार था, जैसा मां ने बनाया वैसा बना। मगर जिसके हाथ में कलम आया, नूह का बेटा डूबा, नूह का बेटा डूबा, नूह का बेटा डूबा, अल्लाह ताला को जलाल आ गया कि लो मेरे प्यारे मासूम नबी का ये बेटा ही नहीं, बेटा है उस खबीस औरत का जिसकी खबासत ने इसको खबीस बना दिया। बदनाम हो रहा है मेरा नबी, नूह का बेटा, नूह का बेटा, नूह का बेटा। पूरे जाग गए हो? अगर पूरे वजूद से सवाब करोगे तो लुत्फ आएगा। जब देखा मेरा नबी बदनाम हुआ तो अल्लाह ने कहा जिब्राइल लोहे महफूज पे कानून लिख दे आज से कि अगर नबी की बीवी खराब होगी तो मैं औलाद ही नहीं दूंगा ताकि मेरा नबी बदनाम ना हो। मैं कुछ कह गया? कानून बन गया, कानून। अब मैं क्या करूं? सरकार पर पानी पलट गई, एकदम बैठ गई। कुरान पढ़िए, यह है कुरान। इन्नहु लैसा मिन अहलिक, इन्नहु अमलुन गैरो साले, ला तसल्लम अलैसा लका बिही इल्म, इन्नी आयज़ुका ला तकुन मिनल जाहिलीन। कितना खतरनाक स्टेटमेंट सुनाया है नूह को अल्लाह ने। पढ़ना जाकर सूरह हुद की 45वीं आयत को, 11वें सूरे की। आंखें खुलेंगी, दिमाग रोशन होगा। अल्लाह ने कहा मैं दूंगा ही नहीं, उस औरत को तो मां नहीं बनाऊंगा नबी के घर में जिसकी वजह से मेरा नबी बदनाम। अब ये झूठी रवायतें कुछ वक्त ही नहीं रखती। अजीब जुमला कहने जा रहा हूं। आपके यहां जब निकाह पढ़ाया जाता है तो उसमें मौलाना साहब पढ़ते हैं तना कहू व तना सलू तक सरू, नस्लें बढ़ाओ ज्यादा बढ़ाओ। निकाह का फंक्शन क्या है, निकाह का मतलब क्या है? नस्लें हो, नस्लें। उम्मत के लिए लाजमी है कि अगर उसे यकीन हो कि मैं जिस औरत को ला रहा हूं उसके यहाँ औलाद नहीं होगी तो उससे निकाह करना मकरूह है, अगर इल्म कामिल हो जाए तो हराम है। बताओ जनाब नबी मुस्तफ़ा को इल्म था कि नहीं? इतना पूछना, इतना बताओ, इतना बताओ,
इतना बता दो अल्लाह जाने आप कहाँ होंगे, आप कहाँ होंगे मुझे नहीं पता। या तो ये इनकार करके काफिर बन जाओ कि मोहम्मद को इल्मे गैब नहीं था, तवज्जो दो, या फिर ये तस्लीम करो कि मोहम्मद ने सिर्फ निकाह एक किया है, बाकी तो तोहफे हैं। अल्लाह जाने जाग रहे हैं, निकाह एक ही किया है। अब मैं मिंबर से बोल रहा हूँ, बंद कमरे में नहीं, किसी गली में नहीं बोल रहा हूँ, अंधेरे हुजरे में नहीं बोल रहा हूँ। सरकारे दो आलम ने निकाह एक ही किया है, बारात एक ही चढ़ी है, शादी एक ही हुई है, यानी सेहरा बांध का अगर मेरा मोहम्मद गया है तो फातिमा की माँ की डेहरी पर गया है, किसी और माँ के दरवाजे पर नहीं गया। आप जानते हैं कमाल की बात है। अरे ये बातें इंसान ना जाने, मौलाना ना जाने, हाफिज ना जाने, कारी ना जाने, मुहक्किक ना जाने, मौरिख ना जाने, मुनसिफ ना जाने, मुसन्निफ ना जाने। वाह, ये बात जानवर तक जानता है। आप कहेंगे जानवर कैसे जानता है, सुनिए, जानवर जानता है। याद रखिएगा अजीजों, आखिरी सांस तक जो फिक्र देने जा रहा हूं, कुरान मजीद का 27वां सूरा सूरा नम्ल। नम्ल कहते हैं अरबी में आंट, चींटी, चींटी वाला सूरा। कमाल है साहब, कुरान में भी काफिरों का सूरा, मुशरिकों का सूरा, मुनाफिकों का सूरा, मोमिनों का सूरा, घोड़ों का सूरा, हाथी का सूरा है ना, शहद की मक्खी का सूरा, हाँ सहाबी का नहीं है कोई सूरा नहीं है। इसका मतलब है कि जानवर इस लायक है उनका तस्करा हो। फरमाया अब देखिए मंजिल जानवरों तक का सूरा है, तो चींटी का सूरा सूरतुल नम्ल। वक्त तो तमाम हो गया अजीजों, बस 5 मिनट और। आपके लोगों का गर्मी बहुत है, थके हुए भी हैं हम लोग। बस छोटी सी बात, छोटा सा एक रुख आपके सामने रखना चाहता हूं। सूरह नम्ल 27वां सूरह, 27th नंबर, आयत नंबर 17। इरशाद हुआ कि हजरत सुलेमान चले, नबी रसूल पैगंबर मुताहर अल्लाह के चुनिंदा बंदे, और अल्लाह की तरफ से बादशाहत भी हासिल। उड़ रहा है, गौर करिए आप, बिसात पर चले जा रहे हैं, ठीक। उस चींटी का वाकया जो सुना हुआ वो नहीं सुनाऊंगा, ये तो आप सुनते ही रहते हैं। हजरत सुलेमान निकले दरबार से, और आपने कहा मा लिया ला अरल हुदहुदा अम काना मिनल गायबीन। हजरत सुलेमान ने ऐलान किया जो कुरान में लिखा है आज तक। दो रकत नमाज लिखी कुरान में है कहीं? नमाज है, हुक्म नमाज है, सुबह की दो रकत ये लिखा है। जो जिस नमाज का तज़किरा कुरान में नहीं, उस कुरान में हुदहुद का जिक्र क्यों छेड़ा अल्लाह ने? पूछना चाह रहा हूँ, क्या बात है। वो भी सुलेमान के दौर का। हजरत सुलेमान कह रहा बालिया ला अरल हुदहुदा अब काना मिनल गायबीन, अरे मुझे क्या हो गया कि हुदहुद नजर नहीं आ रहा है। बैठोगे अपनी जगह पर? कहते हैं ला उअज़्ज़िबन्नहु अज़ाबन शदीदा वला अज़्बहन्नहु, आ तो जाए, गायब कहाँ हुआ है, यकीनन उसे ज़बह करूँगा और अज़ाब शदीद भी दूंगा। एक तरफ है नबी रसूल पैगंबर बादशाह, और एक तरफ कितना छोटा सा परिंदा, हुदहुद, जरा सा 6 इंच, इतना ही लंबा होता है, इतना ही ऊँचा, सर पे ताज होता है जो खुलता और बंद होता है। आप क्या कहते हैं मुझे नहीं पता, हुदहुद।
ہد ہد غائب ہو گیا. تو ایک نبی نے کیا سزا سنائی, کیا ایک سنایا. اب میں آپ کو بٹھاتا ہوں, اگر آپ کے قرآن کا مذاق کرنے لگے دشمن قرآن کہ لو اس قرآن کی بات کرتے ہیں جس میں ایک اتنا بڑا نبی بھی ایسی بیکار کی بات کر رہا, معاذ اللہ, توبہ توبہ, استغفر اللہ, اعوذ باللہ من ذالک, کہ ایک چھوٹے سے پرندے کو سزا دوں گا. ارے کبوتر پالتے ہیں آپ, بادام کھلاتے ہیں, بڑے میوے کھلاتے ہیں بھائی, بہت عمدہ خاطر کرتے ہیں, لیکن جب وہ غائب ہو جاتا ہے تو کیا آپ یہ اخبار میں لکھ کے ڈالتے کہ واپس آ جائے گا تو ذبح کروں گا یا عذاب شدید دوں گا, ایسا کیوں؟ میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کسی ایکٹ میں ہے پرندے کو سزا؟ آپ طوطا پالیں اگر طوطا اڑ جائے سزا ہے, کبوتر پالیں کبوتر چلا جائے سزا ہے, کوئی چڑیا پالیں آپ پنجرے کا دروازہ کھلے اور چلی جائے کوئی سزا ہے؟ آپ کہیں گے دروازے پہ آ کر سزا دوں گا, قتل کروں گا, عذاب شدید دوں گا, نہیں. تو جب ہم جیسا گناہگار انسان ایسا ایک نہیں بناتا تو اتنے بڑے نبی نے کیوں بنایا؟ اور اگر اس نے بنایا تھا 5000 سال پہلے تو اللہ نے اسے جزو قرآن کیوں بنایا؟ یہ ہمیں سمجھانے کے لیے کہ یہ پرندے ورندے کا معاملہ نہیں ہے, یہ پرندے پہ بات رکھا جناب سلیمان رسالت کا منطب بتا رہے, رسالت کی اہمیت بتا رہے. توجہ چاہ رہا ہوں کہ رسالت کو جو بھی چھوڑ کے جائے گا اسے عذاب بھی ملے گا اور وہ ذبح بھی کیا جائے گا. جو چھوڑ کے چلا جائے کیا سزائیں ہیں اس کی؟ جو رسالت کو چھوڑ کے جائے, جو نبوت کو چھوڑ کے چلا جائے, عذاب شدید اور ذبح. ابھی تو ہم نے ان دونوں میں سے ایک کام بھی نہیں کیا, مسلمان پریشان ہے, نہ عذاب شدید دیا نہ کبھی ذبح کیا. حالانکہ رسالت کے چھوڑنے والوں کی دو سزائیں, جو چھوڑ کے چلا جائے ٹھیک ہے, اب یہ سزائیں سنا دی, میدان چھوڑنے والے کی نبوت کو خطروں میں چھوڑ کر چلے جانا عذاب شدید کا باعث بھی ہے اور ذبح ہونے کا جواز بھی ہے. ٹھیک ہے, آ گیا حدود, اس کے لیے تھوڑا ہی تھا ورنہ کرتے ذبح دیتے. آیا پرندوں نے کہا تھا, تمہیں مطلب کہ بہت ناراض ہے رسول, کہا میں نمٹ لوں گا, جا رہا ہوں, پنجے اوپر کیے, جناب سلیمان کی آنکھ میں لال ڈورے دیکھے, کہا دیکھیے یہ غصہ نہ دکھائیے مجھے. اب قرآن کہتا ہے میں کیا کروں, کاش اتر سکوں آپ کے دل میں. کہتا ہے احتو بما لم تحت بہی, سلیمان اللہ کے پیغمبر اس وقت جو مجھے معلوم ہے تمہیں معلوم نہیں. نہیں سمجھے آپ صاحب, ایک رسول کو چیلنج کر دیا 6 انچ کے پرندے نے کہ جو میں جانتا ہوں آپ نہیں جانتے. کمال ہے, یہ ہے تمہارے قرآن کا سب سے بڑا بادشاہ رسول جسے پرندے نے چیلنج کیا. اب بھی ہم سے کہتے ہو کہ علی کے فضائل کیوں پڑھتے ہو؟ قرآن کے سلیمان کو تو پرندہ کہہ رہا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے, اور میرے علی کے سامنے جبرائیل کی بھی مجال نہیں ہے. توجہ چاہ رہا, کسی نبی کی مجال نہیں ہے جو یہ کہہ دے جو میں جانتا ہوں علی تم نہیں جانتے. سنیے, اب جیسے ہی آیا پرندہ کھڑے ہو گئے, کہا حضور جو میں جانتا ہوں آپ لے کر, تو کیا جانتا ہے؟ کہ قد جئتکم بنبأ من سبع علی یقین, میں ایک خبر لایا ہوں سبا سے, ملک سبا سے. کہا کیا لایا ہے؟ کہا صاحب آپ کی 37 سال کی عمر ہے, ابھی تک شادی نہیں کی, ابھی تک آپ تنہا ہیں نبی, آپ کی اولاد نہیں آگے بڑھی, آپ کی نسل آگے بڑھے, میں آپ کے لیے رشتہ دیکھ کے آیا ہوں. کہا کس کو دیکھ کے آیا؟ کہ وجدتو ہا امراتن ہے تملے کو ہوں, وہاں میں ایک عورت کو, ایک خاتون کو دیکھ کے آیا ہوں, شہزادی کو جو حکومت کرتی ہے, وہ بہت اچھی سلیقے مند, بڑی پاکیزہ. جناب سلیمان نے کہا سچ کہہ رہا ہے, تو میرا پیغام لے جا. نہیں سمجھے آپ, خود خود اتنی دور جانے کی ضرورت کیا تھی؟ کیا جناب سلیمان کے صحابی نہیں تھے؟ ہائے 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 ہائے
سلیمان کا کلمہ پڑھنے والے نہیں تھے، سلیمان کے ملک میں پاس بیٹھنے والے نہیں تھے، ان کے صحابہ نہیں تھے، ان کا جی تھے تو کیا سب لاولت تھے، کسی کے بیٹی نہیں تھی؟ اتنی دور ملک میں دیکھ کے آنے کیا ضرورت تھی؟ حدود تجھے یہیں دے دیتا پیغام کا خاموش، رسالت کی نظر نسل، نبوت کی نسل صحابہ زادیوں سے نہیں چلتی، شہزادیوں سے چلتی ہے۔ اور کہیے گا کہاں سے چلے گی نسل؟ چونکہ اس نسل کو ہونا ہے منتخب، اس نسل کو ہونا ہے منتخب، اللہ اسے مصطفیٰ بنائے گا۔ نبوت کی نسل چلانے کا اہتمام بھی پرندے کو جزو قرآن بنا دیتا ہے۔ جس نے سلیمان کی نسل چلانے کا اہتمام کیا اس کو تو اللہ نے یہ عظمت دی، سر پہ قرآن رکھ کے بتاؤ تمہارے محمد کی نسل کس عقد سے چلی، کس نکاح سے چلی، کس نے پڑھایا تھا وہ نکاح جس سے نسل ابو طالب، جس رسول چلی، نسل آل رسول چلی، یعنی نکاح پڑھانے والا یاد نہیں، نبی کی بیٹیوں کی تعداد یاد ہے۔ اور کریے گا نبی کے چار بیٹیاں تھیں، چار بیٹیاں تھیں، بڑا سا پچول ہے مسلمان، بڑا چوکس ہے۔ میرے پیغمبر نے ایک حدیث فرمائی تھی، اگر علی نہ ہوتا تو فاطمہ کو کوئی کفو نہ ملتا، کیا مطلب؟ برابر کا کردار تھا ہی نہیں، علی اکول ٹو فاطمہ، فاطمہ اکول ٹو علی، دونوں برابر۔ تو مسلمان بھی چھانٹ کے برابری کا معاملہ لایا، یہ نہیں کہا کہ پانچ بیٹیاں تھی، دس تھی یا تین تھی، چار لایا، فاطمہ کے علاوہ تین اور لایا فاطمہ کے مقابلے پر، چونکہ علی فاطمہ برابر ہے نا، علی کے مقابلے پہ بھی تین کو لایا تھا۔ بس ختم ہو گئی میری منزل، یہی تک لانا تھا۔ پیغمبر کے فاطمہ زہرا کے علاوہ کوئی بیٹی تھی نہیں۔ عقل کہتی ہے، قرآن بتاتا ہے، قرآن کا مطلب کیا ہے؟ تو جو چاہ رہا ہوں، نسل کے لیے نکاح ہوتا ہے، نسل بڑھانے کے لیے، غور کریے گا، نسل بڑھانے کے لیے فاطمہ کے علاوہ کسی اور کی ضرورت ہی نہیں۔ عجیب جملہ کہنا چاہ رہا ہوں، سورہ آل عمران ابو طالب کے خاندان کا سورہ، غور کریے، ضرورت ہی نہیں محمد کو چار بیٹیوں کی، چونکہ فاطمہ ہیں۔ آپ کہیں گے کیا مطلب؟ مطلب ایسا سنانے جا رہا ہوں قرآن مجید سے جو قلب قرآن ہے، لے کے جائیے گا۔ عجیب منزل ہے عزیزوں، توجہ چاہ رہا ہوں۔ نبی نے مباہلے میں کیا کہا؟ تم اپنی سب عورتوں کو لاؤ، ہم اپنی سب عورتوں کو لائے۔ نساء آنا، نساء جمع ہے امراتن کی، امراتن کہتے ویمین، عورت، عورت کی جمع کیا ہے؟ نساء۔ جتنی بھی عورتیں ہوں، عیسائیوں تم بھی لاؤ، ہم بھی لائے، زیادہ پھیلاتا نہیں مجلس کو، بس مباہلے میں عقیدت کی نظروں سے دیکھ کر اس میدان کو فیصلہ دو۔ جب گنجائش تھی سب عورتوں کی، مباہلے میں محمد کس کو لائے؟ کس کو لائے؟ کسے لے کے آئے؟ اکیلی شہزادی۔ تو لفظ تو نساء کا ہے، ساری عورتیں، محمد کی بیٹیاں عورتوں میں نہیں تھی؟ اگر اور بھی بیٹیاں ہوتی، اب آپ بھی پھنسیں گے، میں بھی پھنسوں گا۔ ان کا جی صحیح کہہ رہے ہیں آپ، رسول اللہ پر ڈیو تھا ساری بیٹیوں پر لانا، مگر آپ کو پتا ہے سن 11 ہجری میں ہوا ہے مباہلہ،
اور رسول اللہ کی بیٹیاں مر گئی تھی مکے میں، تھی نہیں تو آتی کہاں سے؟ پھنس گئے آپ بھی ہم بھی، مگر جو پھنس جائے وہ خطیب ہی کیا۔ اللہ نے کہا نشانہ نہیں کہوں گا خالی، اس کے بعد کہا انفسنا، اپنے سارے نفسوں کو لاؤ۔ اب نفس کا ترجمہ کریے آپ کیا ہے، بڑی باریکی سے بات کرنا چاہ رہا ہوں، نفس کا ترجمہ کیا ہے؟ اب ہم لغت میں کچھ بھی کر لیں بھائی، نفس کا ترجمہ جان، نفس کا ترجمہ حیات، لائف، پاور، انرجی، کچھ بھی کر لیجئے آپ، زندگی کا سہارا، نفس کے مطلب کچھ بھی کر لیجئے، لیکن میں لغت پہ سہارا نہیں دوں گا، میں تو یہ دیکھوں گا کہ محمد نے عملی طور پر نفس کا ترجمہ کیا کیا، کس کو لے کے آئے نفس کی جگہ؟ کہا علی کو لے کے آئے۔ علی کا محمد سے رشتہ کیا ہے؟ کہا داماد ہے۔ تو پتہ ہے چلا نفس کا ترجمہ داماد ہے۔ کیا ہے نفس کا ترجمہ؟ داماد ہے۔ تو مکے میں بیٹیاں تو مری تھی، یہ سارے داماد کہاں مر گئے تھے؟ یہ کیوں مبہلے میں نہیں آئے بھائی؟ اس کا مطلب یہ ہے گڑی ہوئی روایتیں، اہل بیت کی عظمت کو گھٹانے کے لیے، اہل بیت کے منصب کو ڈاؤن کرنے کے لیے، مگر اللہ نے کہا یہ نہیں ہوگا، ایسا نہیں ہو سکتا، جتنا گھٹانا چاہو گے اتنا ہی ہم بہاتے جائیں گے، اسے معجزہ بنا دیں گے۔ غور کریے گا کہ کیسے معجزہ بنا دیں گے؟ کربلا میں پاور ہے، پاور ہے، تو جو چاہ رہا ہوں، محدود چیز کو نامحدود بنا دینا، کربلا بذات خود معجزہ ہے۔ جاؤ عزیزوں، کرار صاحب بار بار اس شرف سے مشرف ہوتے ہیں، بتائیے حضور، 3 کلومیٹر اسکوائر مربع کربلا کا میدان جو 60,000 درہم پر حسین نے خرید کر اپنی ملکیت بنا کے علی اکبر کی زمینداری میں دیا تھا، کربلا کا زمیندار شبیہ پیغمبر۔ سنیے فضائل ہے، ایک منٹ کے، ٹھیک، کتنی زمین ہے؟ 3 کلومیٹر اسکوائر، کتنا مجمع آ جائے گا؟ کیلکولیشن کیا تو پتا چلا 20 لاکھ سے 25 لاکھ۔ حج میں 25 لاکھ لوگ آتے ہیں، پوچھو قرآن سر پہ رکھ کے بتائیں گے، کربلا میں کتنے؟ 7.5 کروڑ۔ سننا سننا، میں دلیل دے رہا ہوں، گھٹانے سے کربلا والے گھٹ نہیں سکتے، کربلا کا معجزہ بتا رہا ہوں، آل عمران کی عظمت بتا رہا ہوں، ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ دیکھ رہے ہیں آپ، اب کمال ہے صاحب، وائس آف امریکہ، CNN، BBC سب نے لکھا کہ کربلا میں بیک وقت 25 لاکھ سے زیادہ لوگ آ ہی نہیں سکتے، سارے لوگ پریشان ہیں، 7.5 کروڑ کہاں سے آ گئے، کیسے آ گئے؟ اب معجزہ بتاؤں گا کربلا کا، کربلا معجزہ ہے، نہ خود محدود ہوتی، نہ اسے کوئی لمیٹیڈ کر سکتا، نہ اس کے چاہنے والوں۔ آپ کہیں گے کیسے؟ تو قرآن پڑھیے، قرآن میں عجیب سورہ لکھا ہے، ہر بقرہ عید اور عید کو پڑھواتا ہے۔ میں نے پوری مجلس میں آپ نے سے نہیں کہا کہ توجہ فرمائیے، توجہ فرمائیے، آپ تو متوجہ ہیں ہی، لیکن اب کہہ رہا ہوں توجہ فرمائیے، اپنی جگہ پہ بیٹھے رہ گئے تو پھر لطف سخن کیا ہے؟ کربلا دشمن کی نظر میں 7.5 کروڑ لوگ کیسے آ گئے جہاں 25 لاکھ کی گنجائش نہیں؟ پوچھنا چاہ رہا ہوں۔ تو ہر عید بقرا عید کو اللہ ایک سورہ پڑھواتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والشمس وضحاها، سورج کی قسم، اس کی ایک تنویر کی قسم، والقمر اذا تلاها، چاند کی قسم، والسماء اذا بناها، آسمان کی قسم، والارض وما تحاها، اور اس سب سے زیادہ
خوبصورت زمین کی قسم جسے ہم پھیلا دیتے ہیں, ہم پھیلا دیتے ہیں, ہم پھیلاتے ہیں. یہ ہے کربلا. سنا ہے ماشاءاللہ حضور دیکھ رہا ہے. ختم ہو گئی میری مجلس, ختم ہو گئی. وہ خطیب بیٹھے سامنے شوکت رضا صاحب, سنیے آپ کے لیے تحفتاً عرض کر رہا ہوں. خدا فرمائے ان اللہ اصطفى آدم و نوحا وعلى ابراہیم وعلى عمران. کیا مطلب ہوا؟ جسے ہم مصطفیٰ بنا لیں اسے کوئی مٹا نہیں سکتا, نہ آدم کو کوئی مٹا سکتا, نہ نوح کو کوئی مٹا سکتا, نہ آل ابراہیم کو, نہ آل عمران کو. اور ہم نے پروف کر کے بتا دیا, 7 کروڑ 7.5 کروڑ کہاں آ گئے؟ جہاں 25 لاکھ نا تو ہم نے بڑھا دیا نا. کہنا کیا چاہ رہا ہے اللہ؟ اللہ کہنے چاہ رہا ہے, غور کریے گا آپ, کہ جب کوئی حسین کی جائیداد کو نہیں گھٹا سکتا تو اولاد کو کیا گھٹائے گا؟ ہاں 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 کیسے گھٹائے گا؟ گلے پر تیر تو مار سکتے ہو, حلقوں میں خشک پر کند خنجر تو چلا سکتے ہو. آپ نے بھرپور مسائل سنے, مجلس تو ہو چکی تھی, میں نے تو خالی ایک فرض ادا کیا ہے, ایک تبرک و تیمن اقتدا کیا ہے مولانا کرار صاحب کاظمی مولائی کا. آپ نے ماشاءاللہ سنے, غور کریے. بس ایک پہلو دکھانا چاہتا ہوں. ایک ہوتا ہے قتل, ایک منزل قتل کے آگے کی ہے. حضرت عباس ایک مرتبہ ذبح ہوئے ہیں, میرا آپ کا مولا حسین ایک مرتبہ ذبح ہوا ہے, علی اکبر ایک مرتبہ ذبح ہوئے ہیں. میں 1.5 منٹ سے زیادہ مصائب نہیں پڑھوں گا, نیا موقع ہے اور شاید آپ سن بھی نہیں پائیں گے. پہلے تو میں ایک چھوٹی سی روایت سنا دوں. کربلا کے شہیدوں کی تعداد تو سبھی کو معلوم ہے, 72. اچھا 72 کی قبروں میں سے 69 قبریں 68 گنج شہیدہ میں ہیں. ایک قبر کربلا سے 11 مائل کے فاصلے پر ہے, جناب زینب صلی اللہ کے بڑے بیٹے اون علیہ السلام کی. یہ شجاعت دیکھیں کہاں تک گئے لڑتے ہوئے. 11 مائل 16 کلومیٹر سے زیادہ لشکر یزید کو ڈھکیلا ہے, پسپا کیا ہے. یہ ہے 3 دن کے بھوکے پیاسے زینب کے شہر. تو ایک قبر وہ, ایک قبر جناب عباس کی گنج شہیدہ میں نہیں, چونکہ آپ کا لاشا خیمے میں نہیں آیا. یہ تو آپ کے معلومات میں ہے. ایک قبر امام حسین کی, حضرت عباس فرات کے کنارے امام حائر میں. مگر مولانا آپ کتنی مرتبہ کربلا گئے ہیں؟ آپ مجھے 71 قبریں گن کے دکھا سکتے ہیں, 72 بھی نہیں.
جائیے مجھے لے جائیے گا. مجھے یہ بتاؤ وہ حبیب کی قبر، وہ حر کی قبر، وہ جون کی قبر، وہ آن کی قبر، وہ محمد کی قبر، وہ قاسم کی قبر، اور وہ صاحب دیکھیں آپ، آپ کے بچپن کے ساتھیوں کی قبر، وہ آپ کی اولاد کی قبر، سب کی قبریں نظر آ گئی. اکبر کی قبر، عبداللہ کی قبر، رضی زامی کی قبر، ہر ایک کی قبر نظر آ گئی. مجھے تلاش کر کے بتانا جو کربلا جا چکے وہ بتائے، اور جو نہیں گئے وہ جائے انشاءاللہ، وہ آ کے بتائے کہ علی اصغر کی قبر کہاں.
Yeah.